بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. آرمی چیف جنرل باجوا, سروس چیفز, میرے پارلیمنٹری کولیگز, خواتین و حضرات, اور جن کے لیے آج فنکشن ہے, پاکستان کے شہداء کلوائکین, میں آج آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور میں نے ابھی جو فلم دیکھی 1965 کے اوپر, تو میں صرف اپنی بات شروع کرتا ہوں کہ 6 ستمبر 1965, 12 سال کا تھا میں, تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے گھر زمان پاک سے جب شیلنگ کی رات کو شیلنگ کی آوازیں آنے شروع ہوئی اور پھر چھت پہ چڑھ کے بم بلاسٹ کی ہمیں نظر آتی تھی اپنے چھت سے, تو مجھے وہ کبھی نہیں بھولتا کیونکہ میں اپنے ماں باپ کی شکلوں کے خوف دیکھا اس رات, ڈر تھا کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. 7 ستمبر کو زمان پارک میں ہمارے جتنے بھی بڑے تھے ایک کاؤنسل آف وار ہوئی, سب جمع ہوئے, ایک رومر تھی کہ رات کو ہندوستان کے پیرا ٹروپرز نے لاہور میں ڈراپ ہونا ہے, تو ہماری پھر ایک سول فورس بنی, سب جتنے بھی میرے بڑے کزنز تھے انہوں نے زمان پاک میں مورچہ بنایا انڈین پیرا ٹروپرز کی انتظار میں. میں 12 سال کا تھا, میں نے اپنے والد کی بندوق پکڑی اور میں بھی پہنچ گیا ان کے ساتھ گارڈ ڈیوٹی دینے کے لیے. جیسے ہی میں وہاں پہنچا میرے کزن نے مجھے واپس بھیج دیا کہ تم بہت چھوٹے ہو, تم نہیں کر سکتے. یہ بڑی مجھے تکلیف ہوئی کہ یہ کیا کیا میں, اب کو ساتھ نہیں آپ کو, میں صرف 12 سال کا ہوں. بہرحال میں گھر چلا گیا. اگلے دن پتا چلا کہ انڈین پیرا ٹروپرز تو نہیں آئے لیکن میرے کزنز نے رات کو ایک ہمارے رشتے دار کے اوپر گولیاں چلا دی. خوش قسمتی سے ان کے نشانے پورے تھے اس لیے وہ بچ گئے. تو مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ جس طرح کی ایک پاکستان میں وہ جو ایک لہر تھی, ساری قوم فوج کے ساتھ کھڑی تھی, یعنی جو میں نے وہ جذبہ دیکھا تھا, میں نے وہ کبھی ویسا جذبہ آج تک نہیں دیکھا. ہم سب فوجی بننا چاہتے تھے. اگر میں کرکٹ کی طرف نہ لگ جاتا تو ہو سکتا ہے میں بھی آج ریٹائرڈ فوجی ہوتا. تو میں آج سب کی فوج کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے 1965 جس طرح ہماری فوج نے لاہور کو ڈیفینڈ کیا, اور مجھے یاد ہے کہ میں کتنا فخر تھا. اور یہ جو ابھی وار آن ٹیرر جس کی ہم نے ابھی ویڈیو تصویریں بھی دیکھی اور جنرل باجوا آپ نے بات بھی کی, میں اس کے خلاف تھا. میں نہیں چاہتا تھا کہ پاکستان کسی اور کی جنگ میں پڑے, لیکن جب, اور انشاءاللہ یہ میرا آپ سب سے وعدہ ہے, کبھی پاکستان کسی اور کی جنگ میں کبھی شرکت نہیں کرے گا. ہمارا کام ہے ہم اپنے لوگوں کے لیے کھڑے ہوں, اور ہماری فورن پالیسی بھی انشاءاللہ وہ ہوگی جو ہمارے پاکستانیوں کی بہتری میں ہوگی. تو جب یہ ہوگی جنگ, اس کے بعد جو ہمارا ملک جس امتحان سے گزرا, جس طرح کی دہشت گردی ہوئی, ہماری فوج اور ہماری خاص طور پہ انٹیلیجنس ایجنسیز, جو ان کی پرفارمنس تھی, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اور کتنی اور فوجیں اس طرح کی, جس طرح کی دہشت گردی پاکستان میں ہوئی ہے, کتنی فوجیں اس کا مقابلہ کر سکتی تھی. میں جب سے مجھے یہ ذمہ داری ملی ہے تو میں نے
ایک جی ایچ کیو کے اندر چھ گھنٹے کی بریفنگ لی، پھر میں نے نیول اور ایئر فورس چیف سے بھی بریفنگ لی.